बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अदा सुन्नी मुस्लिम, अदा सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। महमूद साहब बोल रहे हैं? जी बोल रहा हूँ। खैरियत से हजरत? अल्लाह का फजल है। आराम कर रहे थे क्या? जी नहीं बताएं। हजरत एक मसला पूछना था, कुछ बात पूछनी थी आपसे। अशफाक खान बोल रहा हूँ हजरत मैं। कहाँ से बोल रहे हैं हजरत आप? दिल्ली से बात कर रहा हूँ। हजरत मैं पूछ रहा था कि इस बार तबलीगी जमात का इज्तिमा नहीं होगा क्या वहाँ पर भोपाल में? मालूम नहीं भाई मुझे तो। आपको नहीं पता? 2-3 साल से हो नहीं रहा है, तो इसलिए मैंने पूछा, मैंने कहा होगा कि नहीं होगा। आपको शायद जानकारी होगी दिल्ली में रहने। मालूम। हजरत जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए तबलीगी जमात के इज्तिमा के अंदर? जी बिल्कुल जाना चाहिए, क्यों नहीं जाना चाहिए। नहीं हजरत, तो ये जैसे मतलब तबलीगी जमात का जो इज्तिमा होता है हजरत, तो ये मतलब जाने से कुछ फायदा होगा अपने को? क्या होना है वहाँ पर, मतलब सवाब मिलेगा क्या? एक दीनी महफिल है, दीनी महफिल में शिरकत का सवाब मिलता है, क्यों नहीं मिलेगा। हजरत वो दीनी महफिल है, मतलब ये सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर आज तक किसी ने की थी इस तरह की दीनी महफिल, मतलब जिस तरह वहाँ होता है? मतलब हजरत मैं पूछ रहा था कि जिससे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर आज तक तबलीगी जमात के जिस तरह का इज्तिमा भोपाल में होता है, ऐसी दीनी महफिल पहले कभी हुई थी क्या? हर जमाने में काम की शक्लें मुख्तलिफ रही हैं। आका के दीन पर काम करने वाले लोग, उलमा इकराम, हाँ, अइम्मा मुज्तहिदीन, काम करने के अंदाज मुख्तलिफ रहे हैं। उस जमाने में तरकीबें कुछ और थी, इस जमाने में तरकीब कुछ और है। तो ये एक तरतीब है जो बुजुर्गों के कल्ब पर इल्का हुई और उनके निजाम के मुताबिक लोग काम करते हैं, बस इतना है। लेकिन जब वो तबलीगी जमात वाले जो आते हैं दावत देने के लिए, तो वो लोग तो ये कहते हैं सहाबा इकराम का काम है और नबियों वाला काम है, इस तरह से बोलते हैं। हाँ, वो कुछ इस्तिलाहात हैं, उन इस्तिलाहात को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अलबत्ता जहाँ तक ताल्लुक है इस बात का कि नहीं, अब जैसे मतलब हमने तो अभी तक जितने तबलीगी जमात वालों को देखा आते हैं जो भी दावत देने, तो सबको इसी अंदाज में देखा कि वो लोग आते हैं तो आकर के कहते हैं कि हम ये तो नबियों वाला काम है जो अल्लाह पाक हमसे ले रहा है। तो अंबिया इकराम ने ऐसा काम कब किया था, मतलब इस तरह की तबलीग कब की थी, जैसा कि लोग कहते हैं? मैं मेरे भाई मैं वही अर्ज कर रहा हूँ। जी, ये एक इस्तिलाह है। हाँ। इस तरह की इस्तिलाहात को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मतलब वो लोग गलत करते हैं, फिर ऐसा करते हैं तो? हाँ, इस तरह के अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। अलबत्ता जहाँ तक ताल्लुक है तबलीगी जमात की जो मेहनत है वो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर कुरान पाक ने मुस्तकिल। लेकिन हजरत मैंने अभी नेट पर एक फतवा पढ़ा था देवबंद का, हजरत बात काट के अर्ज कर रहा हूँ इसलिए मैंने पूछा आपसे। मैंने नेट पर अभी एक फतवा पढ़ा दारुल उलूम देवबंद का कुछ दिनों पहले, तो उस फतवे में ये उन्होंने कहा था कि तबलीगी जमात वाले गुमराह लोग हैं, उनसे बचना चाहिए। अच्छा, ऐसे किस फतवे में लिखा है? हाँ हजरत, देवबंद के अंदर दारुल देवबंद से एक फतवा शाया हुआ था। अच्छा, खैर आपने पढ़ा होगा, हमारी नजर से तो नहीं गुजरा। हजरत वो गुमराह बोल रहे हैं तो अब दारुल देवबंद की माने या इधर जाए, क्या करें? तो शशोपंज में ना आदमी एकदम। नहीं, मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि आपकी नजर से गुजरा है, हमारी नजर से नहीं गुजरा, जिसमें दारुल देवबंद ने ये लिखा हो कि तबलीगी जमात के लोग गुमराह हैं और उसमें नहीं जाना चाहिए। जी जी हजरत, मेरी नजर से गुजरा। मैं आप बोले तो मैं आपके पास भिजवा दूंगा व्हाट्सएप पर। नहीं, मेरे पास मत भिजवाइए, बस हाँ, आप उसके मुताबिक अमल कीजिए, अच्छा है। मतलब ना जाए फिर हजरत, रोके लोगों को? ये मैं नहीं कह रहा हूँ जी। मतलब आप यही कह रहे हैं ना, अगर दारुल उलूम देवबंद से फतवा शाया हुआ है तो फिर इस पर अमल करें, यही कहना चाह रहे हैं ना आप हजरत? मैं बोल लूं अगर आपकी इजाजत हो? जी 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 बोलिए।
میں یہ عرض کر رہا ہوں دارالعلوم دیوبند کا ایسا کوئی فتویٰ آپ کی نگاہ سے گزرا ہے؟ جی جی جی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری نگاہ سے ایسا فتویٰ گزرا ہے جس میں دارالعلوم دیوبند نے یہ کہا ہے. ہاں جی. اگر دارالعلوم دیوبند نے یہ بات کہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں جی جی تو آپ دارالعلوم دیوبند کی مانیں، اچھی بات ہے، دارالعلوم مقدم ہے. جی وہی عرض کر رہا تھا حضرت، میں بات وہی کر رہا تھا کہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ میری نظر سے گزرا، میں نے پڑھا بھی ہے. تو اچھا ہے بہت بالکل. اس کو مان کر کے پھر مطلب تبلیغی جماعت سے ہم روکنا بھی چاہیں گے لوگوں کو تو پھر وہ ایک عجیب سا اختلاف پیدا ہو رہا ہے نا، لڑائی جھگڑے جیسا ماحول بن رہا ہے یہاں. یہ ہو رہا ہے کہ مطلب بات کر رہے ہیں. میں حضرت اندور سے بات کر رہا ہوں. اندور سے؟ اندور میں رانی پورہ ہے نا حضرت، رانی پورہ جانتے ہیں؟ نہیں میں نہیں جانتا. اچھا وہاں کچی مسجد پکی مسجد ہے. تو ایک مسجد وہ بریلوی حضرات کی ہے، پکی مسجد کہتے ہیں اس کو، اور اس کے جسٹ سامنے مطلب ایک مسجد ہے کچی مسجد کہلاتی ہے، وہ دیوبندی حضرات کی ہے. تو اب وہاں پر یہ ابھی جو لڑائی چل رہی ہے حضرت، وہ لڑائی یہی چل رہی ہے کہ مطلب تبلیغی جماعت والوں کو آنے نہیں دیا جا رہا ہے کہ بھائی دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ آ گیا، اور تبلیغی جماعت والے لڑ رہے ہیں کہ مطلب ایسا نہیں ہو سکتا. تو یہ کیا ہے کہ یہ آپس میں ہی اختلاف چل رہے ہیں. آپ سنیے آپ نے اتنی لمبی چوڑی زحمت فرمائی، اندور سے مجھے فون کیا. ارے حضرت یہاں پر میں نے بہت ساروں کو فون کر لیا. سنیں نا بات کو. جی بات بھی کر لی. اپنے مقامی کسی عالم سے رابطہ کریں، وہ مسئلے کو حل کریں. سمجھا لیا حضرت، میں نے مقامی لوگوں سے بھی بات کر لی، اس لیے میں نے آپ سے بات کیا. میں نے کہا چلو کہیں اور سے بات کر کے دیکھتے ہیں کسی سے. چلیے بہتر ہے. تو آپ کا نمبر کسی نے مجھے دیا تھا تو میں نے بات کر لی. چلیے بہتر. اب ان لوگوں کا کہنا یہ پڑ رہا ہے، دارالعلوم دیوبند کے فتوے کو ماننے والے جو لوگ ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ بھائی یہ تبلیغی جماعت اب گمراہ ہو گئی ہے، تو گمراہ جماعت کا ہم ساتھ کیوں دیں. اچھا. اب اس پر بریلوی حضرات بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب برسوں سے ہم تو پہلے ہی کہتے تھے کہ تبلیغی جماعت والے گمراہ ہے، اور خود مطلب جو ہے تو ان کے تبلیغی جماعت کے بانی جو ہے مولانا الیاس کاندھلوی صاحب، تو انہوں نے خود لکھا ہے کہ تبلیغی جماعت صحابہ کرام کے نقش قدم پر نہیں ہے، وہ تو میرے طریقے پر ہے اور تھانوی صاحب کے نقش قدم پر ہے. اس طرح سے چلیے بہتر ہے. تو کیا کریں حضرت؟ مطلب میں نے بتا تو دیا، اور کتنی بار کہلائیں گے آپ. اب حضرت میں ابھی ایک شخص سے ملا بریلوی مولانا صاحب سے، تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا کہ کہاں لکھا ہے یہ بات، مطلب الیاس کاندھلوی صاحب نے تو بتا دیں آپ. جی. تو وہ بتانے لگے کہ کوئی کتاب ہے ملفوظات الیاس کر کے، اس کا اسکین پیج انہوں نے بھیجا میرے پاس، ملفوظات الیاس مولانا محمد الیاس کر کے، اور اس کے صفحہ نمبر 58 پر انہوں نے لکھا ہے. بولے جی. تو حضرت یہ کہنا کہ مطلب یہ صحابہ کا طریقہ، بزرگوں کا طریقہ، یہ اللہ رسول کا طریقہ، یہ تو بالکل غلط ہے. وہ تو وہاں لکھے ہوئے صاحب کے تھانوی صاحب کا طریقہ ہے یہ، اور تعلیم بھی تھانوی صاحب کی، قرآن و حدیث کی تعلیم عام نہیں کریں، تھانوی صاحب کی تعلیم عام کریں. اس طرح مطلب چل رہا ہے معاملہ، کیا کیا جائے؟ آپ تو ماشاءاللہ خود بہت ذہین اور سمجھدار آدمی معلوم ہوتے ہیں، تو آپ ہی فیصلہ کر لیں کیا کیا جائے. ارے حضرت فیصلہ ہم کیسے کریں گے؟ اب ہمارے یہاں تو مطلب یہ معاملہ ہو گیا کہ آدمی ادھر سے بھی اٹکا ہے، ادھر سے بھی اٹکا ہے. ایک طرف بریلوی وہ بولتے ہیں کہ یہ گمراہ ہے، دوسری طرف دیوبندی خود کہہ رہے ہیں گمراہ ہے. سنیں نا بات، سنیں جی. یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک سوال کرنے کے لیے آپ نے فون کیا کہ بھوپال میں اجتماع ہوگا یا نہیں، اور اتنی دیر میں 8 منٹ 28 سیکنڈ ہو گئی، آپ بات کیے چلے جا رہے ہیں. تو آپ تو بہت ذہین آدمی معلوم ہو رہے ہیں. حضرت اب بات ہو رہی ہے، آپ بہت اچھے سے بات کر رہے ہیں تو میں بات کر رہا ہوں. اگر آپ مجھے ڈانٹ کے بند کر دیتے جیسے اور مولانا لوگوں نے بند کر دیا تو میں بند کر دیتا. بھائی میں آپ کو کیوں ڈانٹوں گا؟ مجھے آپ اتنے اچھے سے بات کر رہے ہیں تو میں نے آپ سے دل کھول کر بات کر لی. نہیں، آپ نے مجھ سے ایک سوال کیا بھوپال میں اجتماع ہوگا نہیں، میں نے کہا بھائی مجھے معلوم نہیں بات. ہاں تو حضرت آپ کا انداز مجھے اچھا لگا تو میں نے اس لیے مطلب دل کھول کر آپ سے بات کر لی کہ مطلب وضاحت ہو جائے کوئی بھی مسئلے کی. نہیں، میں سنیے میری بات کو. میں ایک مسجد کا امام ہوں، ایک مدرسے کا ذمہ دار ہوں. تبلیغی جماعت میں عملاً میری کوئی کسی طرح کی شرکت نہیں ہے. تو جو لوگ اس کے نظام سے واقف ہیں آپ ان سے رابطہ کریں کہاں اجتماع ہو رہا ہے. تو حضرت آپ پہلے میں سمجھا کہ سارے دیوبندی حضرات جتنے بھی مطلب دیوبندی مولانا ہوتے ہیں وہ سب تبلیغی جماعت سے جڑے رہتے ہوں گے، میرے ذہن میں یہ رہا. جڑے رہنے کا مطلب عملاً شرکت تو نہیں ہوتی نا. اچھا. جڑا رہنا اپنی جگہ ہے، ہاں، لیکن عملاً شرکت ہو، اس کے نظام سے آدمی باخبر ہو، کہاں کس وقت میں کیا اس کی
کی سرگرمیاں ہیں، یہ ضروری تھوڑا یہ اس سے باخبر ہونا واقعی. جی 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 چلیے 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 بہتر. ٹھیک ہے السلام علیکم.